قاری حمید نو ڈاؤٹ بڑا نام ہے پاکستان ٹیپ بال کا کراچی ٹیپ بال کا بڑا نام ہے شیر احمد کے لیے بالکل چیلنج سے کم نہیں ہوگا ونس اگین شیر بال کریں گے مائی گڈنس یہاں پر زوردار شاٹ کھیلنا چاہ رہے تھے اور بلا ہی توڑ دیا قاری حمید اللہ نے او مائی گڈ